नाज़रीन, वज़ीर आज़म ने गुज़िश्ता दिनों ये कहा कि जो काम उस्मान बुज़दार ने यानी वसीम अकरम प्लस ने गुज़िश्ता 3 साल में पंजाब में किए हैं, वो ऐसे कारनामे हैं जो तारीख़ में कभी नहीं हुए। पता नहीं वो पंजाब की तारीख़ का ज़िक्र कर रहे थे, पाकिस्तान की तारीख़ का कर रहे थे, या बरसग़ीर की तारीख़ का ज़िक्र कर रहे थे, या पूरी दुनिया की तारीख़ का ज़िक्र कर रहे थे। और उन्होंने कहा मसला ये है कि उस्मान बुज़दार अपने जो अच्छे काम हैं उनकी तशहीर नहीं करते। वज़ीर आज़म के इस ऐलान पर लोग हैरान व परेशान रह गए, और हैरान कम रह गए, परेशान ज़्यादा रह गए, इसलिए कि गुज़िश्ता 3 साल में जो बर्बादी पंजाब में हुई है उसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। अगर ये इसको अपना कारनामा समझ रहे हैं तो इन्होंने अपने कारनामे बाकी सारे मुल्क तक फैला दिए, तो लोगों का क्या बनेगा। तफसील से जानने की कोशिश करते हैं कि उस्मान बुज़दार ने 3 साल में वो कौन से कारनामे किए कि जिनकी तशहीर नहीं हुई। और तशहीर कैसे नहीं हुई, ये कैसे कह सकते हैं। 40 तर्जुमान उन्होंने रखे हुए हैं जो सिर्फ़ अपोजिशन को गालम गलोच पर तय्युन है, और उनके पास सवाए दूसरों को गालियां देने के लिए और ऐसे ऐसे नामवर लोग लगाए हुए हैं। फिरदौस आशिक अवान साहिबा का ये फ़र्ज़ था कि वो तशहीर करें, फिर फयाज़ चौहान साहब का ये फ़र्ज़ था कि वो उन कारनामों की तशहीर करें, और वो कारनामे हैं क्या, ये आज तक किसी को नहीं पता चल सका। और मैं आपको बड़े वसूख से कहता हूँ कि ये रहती दुनिया तक किसी को जो है पता नहीं चलेगा। मसला ये है, देखिए कि जिस तरह का पपेट वज़ीर आज़म, डमी वज़ीर आज़म हमने पाकिस्तान में लगाया है, जो कठपुतलियों के इशारों पर चलता है, जिसको जिधर जाने का कहें उधर चल पड़ता है, और वो अपनी हमाकतों की वजह से मारूफ़ है, और वो किसी वक्त भी कोई भी बयान दे सकता है, और उसके हवारी और उसके तर्जुमान उस बयान के दिफा के लिए मैदान में ऐसे कूद पड़ते हैं जैसे पता नहीं कोई बहुत बड़ा कारनामा करने लगे हैं। चाहे वो जर्मनी से जापान की सरहद को मिलाना चाहें, पाकिस्तान के 12 मौसम की बात करना चाहें, और कभी जो उनके प्लान हैं वो मुर्गियां पालने से लेकर कट्टे भैंसें पालने तक हो जाएं, वो इस तरह की हमाकतें करते हैं। और उसी तरह का एक नादिर नमूना पंजाब में लगा दिया गया है। उस्मान बुज़दार साहब उनका नाम है, नाम के वज़ीर आला हैं, ना काम से लगते हैं ना किसी हरकतों से लगते हैं। कोई अंग्रेज़ी की फ़ाइल आ जाती है, मैं ये नहीं कह रहा कि अंग्रेज़ी जानना ज़रूरी होती है, 15-15 दिन तक उनके पास पड़ी रहती है, डिक्शनरी वो साथ मंगा लेते हैं, उसका तर्जुमा करते हैं, और उस पे दस्तखत नहीं कर पाते इसलिए कि उनके अंदर क़ुव्वत फ़ैसला नहीं है। और इस दौरान में जब तक वो फ़ाइल पढ़ने में कामयाब होते हैं, उस दौरान में जो और लोग हैं जो उस्मान बुज़दार को चलाने के ज़िम्मेदार हैं, वो फटाफट कोई फ़ैसला करा के ये जा वो जा वाली कैफियत हो सकती है। पंजाब की सूरत हाल अबतर हो चुकी है। पुलिस की कारकर्दगी से शुरू करते हैं, 6 आईजी तब्दील हो चुके हैं, और ये इमरान खान कहा करते थे कि पुलिस को सियासत से अलग करना है, पुलिस को हुकूमत से अलग करना है, और बड़ी जानदार किस्म की मिसालें दिया करते थे कि पुलिस जब हुकूमत के साथ मिलती है तो नाइंसाफ़ी होती है। तो इन्होंने हर काम के लिए एक नया आईजी तब्दील किया, और छोटे छोटे कामों के लिए हमारी पुलिस की जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको तबाह कर दिया, और हर इल्ज़ाम किसी आईजी पे लगा दिया। ये भी हुआ कि पुलिस का एक निचले दर्जे का अफसर बाज़-औक़ात इमरान खान के कहने पे, इस हुकूमत के कहने पे, वज़ीर आला के कहने पे अपने बॉस, अपने आईजी को डिक्टेट भी कराता रहा। ये पंजाब की सूरत हाल है। दूसरी बात तरक्याती कामों की है। तरक्याती कामों के तमाम बजट सलब हो गए हैं, तरक्याती काम रुक गए हैं। ये यकीन रखिए, किसी किस्म का तरक्याती काम नहीं होगा। ये जो काम कर रहे हैं ये हिडन काम कर रहे हैं, और जिसे कहते हैं कि बारीक कार्रवाई डाल रहे होते हैं, ऐसे काम जिनका पता ही ना चले कि असल में उसके पीछे हो क्या रहा है, उसका पैसा किधर गया है, और कौन उससे फ़ायदा उठा रहा है। अच्छा, पुलिस का हाल आपने देख लिया, जराइम की शरह ने देख ली, और जो ख़वातीन के ख़िलाफ़ मज़ालिम होना शुरू हुए हैं उसकी भी एक तवील दास्तान है। कोई मुजरिम नहीं पकड़ा गया, सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ क्या कुछ हो रहा है ये सब कुछ नहीं पता चला।
ترقیاتی بجٹ بند ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ صورتحال ایسی گھمبیر اور تکلیف دہ ہو گئی ہے کہ لاہور شہر جو کہ شہباز شریف کے دور میں ایک بڑی روشن مثال تھا ترقی کی، اور جس طرح کے وہاں پہ نئے پروجیکٹس بنے تھے، جس طرح کا وہاں پہ کام ہو رہا تھا، اس سے کس زمانے میں ہم کراچی کو روشنیوں کا شہر کہتے تھے، پھر کراچی کے لوگ دعا کرتے تھے کہ کاش ہم بھی لاہور جیسے ہو جائیں، لیکن کراچی میں بھی انہی لوگوں کا قبضہ ہے جنہوں نے عثمان بزدار کے نام پر لاہور میں قبضہ کر لیا۔ لاہور میں صفائی کا کوئی انتظام نہیں ہے، یہ مسئلہ کبھی بھی لاہور میں پیش نہیں آیا، اور وہاں پر ہم نے دیکھا کہ بہت صاف ستھرا شہر تھا، اب وہ شہر غلیظ ہوتا جا رہا ہے، کوڑے کا ڈھیر بنتا جا رہا ہے۔ میٹرو کا جو حال ہے وہ آپ نے دیکھ لیا کہ اس کے اندر مزید فنڈز ڈالنے سے اب پرہیز کیا جا رہا ہے، ٹکٹ کی قیمت بڑھائی جا رہی ہے، اس کی ریپیئرنگ اور اس کی مینٹیننس کا بجٹ ختم کر دیا گیا ہے، لہٰذا اس پر کوئی کام نہیں ہو رہا۔ جتنی نئی میٹروز بننی تھی وہ سارے کے سارے کام جب نواز شریف صاحب کی حکومت گئی اور شہباز شریف صاحب کی حکومت گئی، اس کے بعد سے اسی طرح پڑے ہوئے ہیں، اور ان ٹرین انہیں مجبوری میں لانچ کرنی پڑی، اور وہ بھی اس لیے کہ مسئلہ یہ تھا کہ اس پہ بہت زیادہ پیسہ لگ گیا تھا۔ انہوں نے عدالتوں کے ساتھ ساز باز کر کے الیکشن سے پہلے اس منصوبے کو روک دیا گیا۔ اگر وہ منصوبہ چل جاتا تو ظاہر ہے بہت زیادہ امپیکٹ پڑتا، اور پنجاب میں الیکشن کے نتائج اور زیادہ مختلف ہوتے، لیکن الیکشن کے نتائج کسی اور طریقے سے کنٹرول ہوتے ہیں، اور ان ٹرین کی بھی حالت انہوں نے خستہ کر دی ہے۔ صرف یہ انتقام ان کے ذہنوں میں ہے کہ یہ نواز شریف کے اور شہباز شریف کے پروجیکٹس ہیں تو ان کی پبلسٹی نہیں ہونی چاہیے، تو اس سے نواز شریف اور شہباز شریف کو کیا نقصان پہنچنا ہے؟ پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے، پنجاب کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ پھر ایک نیا کام شروع کیا ہے، وہ ہے شجر کاری۔ اب یہ کام اتنا باریک ہے، کسی کو کوئی پتہ نہیں چلتا۔ کوئی آپ کے علاقے میں کہہ دے کہ یہاں پہ 50 لاکھ درخت لگے ہیں، پاکستان ویسے ہی سرسبز ملک ہے، تو کوئی بتا سکتا ہے کہ 50 لاکھ درخت لگے ہیں یا نہیں لگے؟ گن سکتا ہے کوئی نہیں گن سکتا۔ ایک پودا لگایا جاتا ہے اور اس کے اوپر لاکھوں پودوں کے فنڈز جو ہے وہ استعمال کیے جاتے ہیں، اور فنڈز خرد برد کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح تعلیم کا جو پنجاب میں صورتحال ہے، مراد راز صاحب کی جو کارکردگی ہے، دن بدن حالات خستہ ہوئے جا رہے ہیں۔ کوئی نئے سکول نہیں بن رہے، لیکن یہ فروئی قسم کے اقدامات ضرور ہو رہے ہیں۔ کبھی کہتے ہیں ہم سلیبس چینج کریں گے، کبھی کہتے ہیں کہ کچھ اور کریں گے، لیکن سکولوں کی حالت بہتر نہیں ہو رہی۔ تنخواہیں جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی نہیں بڑھ رہی، اور یہ بہت تکلیف دہ صورتحال ہے۔ پنجاب میں بے روزگاری میں شدید اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ہر روز ہم سنتے ہیں کہ کوئی ادارہ جو ہے بند ہو گیا، اس میں سے اتنے ہزار لوگ فارغ ہو گئے۔ یہ صورتحال بہت زیادہ تکلیف دہ ہے۔ اس کے علاوہ لوڈ شیڈنگ جو پاکستان میں ختم ہو گئی تھی 2013 میں، کہا جاتا تھا کہ 2013 کا الیکشن ہی لوڈ شیڈنگ کے مسئلے پر لڑا گیا، 2018 میں وہ لوڈ شیڈنگ ختم ہو گئی، لیکن اب اس حکومت کی اور عثمان بزدار اور عمران خان کی لاجواب پالیسیوں کی وجہ سے، جن کی تشہیر ان کے خیال میں نہیں ہو رہی، وہ لوڈ شیڈنگ کا بھی آغاز ہو چکا ہے۔ کوئی ہاسپٹل، کوئی بڑا پروجیکٹ، کوئی میگا منصوبہ اگر آپ کے ذہن میں ہے جو اس حکومت نے شروع کیا ہو اور اس کو تکمیل تک پہنچایا ہو، تو آپ مجھے بتا دیں۔ ایسا کوئی پروجیکٹ نہیں ہے۔ البتہ آپ ان کے نعرے سنیں، ان کے دعوے سنیں، ان کے جھوٹ سنیں، ان کے ترجمانوں کے بیانات سنیں، تو یوں لگتا ہے کہ پاکستان کو انہوں نے پیرس بنا دیا ہے، اور یہ میرے خیال میں کوئی 400-500 سال پہلے والا پیرس بھی نہیں رہا، یہ جو صورتحال ہو گئی ہے۔ تو یہ بنیادی طور پر یہ جو ہے نا حکومت صرف اور صرف ایک پروپیگنڈا گینگ ہے۔ پنجاب میں بھی وہی صورتحال ہے جو وفاق میں صورتحال ہے، کہ پروپیگنڈا کے ذریعے اس حکومت کو زندہ رکھنا ہے، اور بہت سارے لوگ بدقسمتی سے اس پروپیگنڈا پہ یقین بھی رکھتے ہیں۔ پنجاب کی کارکردگی جس کی تشہیر نہیں کی گئی، اگر اس کی درست معنوں میں تشہیر کی جاتی، ٹی وی پہ درست صحافی بیٹھے ہوتے، سچ بولنے کی اجازت ہوتی، اور یہاں پر صحافت کی اجازت ہوتی، تو ان کی کلی جو ہے وہ 2-3 دن کے اندر کھل جاتی۔
اس قدر جھوٹ بولا گیا ہے پنجاب کی کارکردگی کے حوالے سے، اس قدر گالم گلوچ اور بہتان لگائے گئے ہیں کہ اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ پنجاب کی کارکردگی صرف یہ ہے کہ اپنے گزشتہ جو حکمران ہیں نواز شریف، شہباز شریف اور پی ایم ایل این، ان کے خلاف بیان بازی کرنی ہے، ان کے خلاف گالم گلوچ کرنی ہے۔ لیکن اگر یہ اس کے ساتھ ڈیلیوری کر لیتے ہیں، گورننس بہتر کر لیتے تو شاید لوگ ان کی بات کو توجہ دیتے۔ لیکن ہو یہ رہا ہے کہ اس کے ساتھ گورننس بہت زیادہ پور ہو گئی ہے، بے روزگاری بڑھ گئی ہے، حالات خراب ہو گئے ہیں، امن و امان کی حالت خستہ ہے۔ اور جب یہ گزشتہ حکمرانوں پر جنہوں نے کام کیا تھا ان پر الزام لگاتے ہیں، ان پر بہتان لگاتے ہیں اور کرپشن والا منترا پڑھتے ہیں، تو پھر لوگوں کے اندر اینگر پیدا ہوتا ہے۔ وہ اینگر اب ہم نے دیکھنا ہے کہ کس طرح رزلٹ کرتا ہے۔ کیا ہمیں اس کے لیے 2023 کا الیکشن کا انتظار کرنا پڑے گا یا اس سے پہلے ہی عثمان بزدار کے کارناموں کی تشہیر عوام خود کر دیں گے؟